बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे माशरे में हर घर में बेरोज़गारी, लड़ाई झगड़े ये आम चले आ रहे हैं। नौजवानों के पास डिग्रियां हैं, डिग्री होल्डर हैं, लेकिन नौकरी की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही। रोज़ी का मसला है। जिस घर के अंदर लड़ाई झगड़ा होता है उसमें बर्बादी होती है। जिस मोहल्ले में, जिस बस्ती में, जिस शहर में, बल्कि जिस मुल्क में लड़ाई झगड़े हों वहाँ अमन व सुकून तबाह बर्बाद होकर रह जाता है, वहाँ परेशानी ही परेशानी होती है। इसलिए इस वजीफ़े को आप बड़ी तवज्जो के साथ सुनिए। है तो बहुत आसान, लेकिन वो पाबंदी के साथ करना है। जब तक आपकी परेशानी दूर नहीं हो जाती, लड़ाई झगड़े ख़त्म नहीं हो जाते, बेरोज़गारी ख़त्म नहीं हो जाती, रोज़गार मिल नहीं जाता, रोज़गार और रोज़ी का आना, इस वजीफ़े से बहुत ही ज़्यादा रोज़ी अल्लाह पाक गैबी रोज़ी अता करते हैं। घर के अंदर और अमन सुकून नहीं आ जाता, उस वक़्त तक इस वजीफ़े को आप मसलसल करते रहें। इस वजीफ़े को मर्द हजरात भी कर सकते हैं, मेरी माएँ बहनें बेटियां भी कर सकती हैं। जिसको भी ये परेशानी हो, क्या परेशानी, घर के अंदर लड़ाई झगड़ा होता हो, बेइत्तफाकी हो और रोज़गार का मसला हो, रोज़ी ना आती हो, वो ये वजीफ़ा ज़रूर करे। या वदूदु 100 मरतबा पढ़ना है और उसके शुरू में भी 11 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और आखिर में भी 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। सबसे पहली बात यह है कि ये वजीफ़ा पढ़कर आप खाने पर दम कर दें और घर के सारे अफराद मिलकर खाना खाएं। देखें, खाना खाते ही कैसे ही रूहानियत आपके दिल के अंदर आएगी, एक दूसरे की मोहब्बत आपके दिल के अंदर आएगी, नफ़रतें ख़त्म होगी, लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएंगे और रोज़ी अल्लाह पाक गैबी रोज़ी अता करेंगे। ये मुसलसल आप करते रहें। जब आपको मुकम्मल यकीन हो जाए कि अब हमारे घर में हर तरह का इत्तेफाक है, अमन व सुकून है, और उसके बाद बेशक इसको छोड़ दें। इस वजीफ़े का टाइम कोई नहीं है। जब भी आपका खाना तैयार है, वो खाना सुबह का है, दोपहर का है या शाम का है, किसी भी खाने के ऊपर आप 100 मरतबा या वदूद पढ़कर अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर उस खाने पे दम कर दें। किसी भी टाइम रोज़ाना आप एक दफ़ा ज़रूर करें। ये नहीं कि आज आपने सुबह किया तो कल भी सुबह करने, नहीं, किसी भी वक़्त, चाहे दोपहर के वक़्त, रात के वक़्त, शाम के वक़्त, किसी भी वक़्त आप कर लें। शाम में कर लें तब भी कोई हरज नहीं। नागा ना करें, रोज़ाना करें और उस वक़्त तक करते रहें जब तक आपको पूरा यकीन हो जाए कि अब घर के अंदर मोहब्बत सलूक आ गया है और रोज़ी अल्लाह पाक ने कुशादा कर दी है। आप यकीन माने मेरे दोस्तों, इस अमल की वजह से अल्लाह पाक आपको गैबी रोज़ी अता फरमाएंगे। वहाँ से अल्लाह पाक आपको रिज़्क़ अता फरमाएंगे जहाँ आपको ज़हन व गुमान में भी नहीं होगा। अल्लाह पाक जल्द मालदार कर देंगे। क्यों ना करें। वो मेरे अल्लाह पाक इतने बड़े, इतनी बड़ी ज़ात है, इतनी बड़ी मखलूक़ात को देती है। उसके लिए थोड़ा सा हम अगर अल्लाह से मांगेंगे, उसके ख़ज़ानों में कमी नहीं आ जाएगी। आपने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या तो सुना होगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हफ्ते अक़लियत की बादशाहत अता की गई, तो वो रब के हज़ूर दुआ मांगते हुए अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे। ए अल्लाह, मुझे आरज़ू है एक दिन तेरी सारी मखलूक जितने भी ज़ीरो हैं सब की ज़ियाफ़त करूं,
ندا آئی کہ اے سلیمان میں سب کی روزی پہنچاتا ہوں، میری موجودات مخلوقات بے انتہا ہے، اس لیے سب کو تم نہیں کھلا سکتے۔ سلیمان علیہ السلام نے عرض کی کہ اے میرے رب، تو نے مجھے بہت نعمتیں دی ہیں، تیری عنایت سے ہی سب کچھ ہے، اگر تیرا حکم ہو میں سب کا طعام تیار کروں۔ اللہ کا حکم ہوا کہ دریا کے کنارے ایک عالی شان مکان بناؤ اور اسے نہایت کشادہ رکھو، تاکہ جس مخلوق کو دعوت دو وہ اس مکان میں بآسانی آ سکے۔ حکم خداوندی کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس عمارت کی تیاری شروع کروا دی، جس کو مکمل ہونے میں تقریباً 1 سال اور 8 مہینے لگ گئے۔ میدان جیسے کشادہ اس مکان میں بہت زیادہ کھانے پینے کا سامان اسباب مہیا کیا گیا، کم و بیش 22,000 گائیں ذبح کی گئیں اور بہت کثیر تعداد میں دیگیں پکائی گئیں۔ مشروبات کے تالاب تھے جن کی تیاری جنات سے کروائی گئی اور ایک پرتکلف قسم کی دعوت کا اہتمام کیا گیا۔ جب ضیافت کی ساری تیاریاں مکمل ہو گئیں تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سارے جہان کی مخلوقات میں منادی قرار کے کھانے کی دعوت دے دی۔ ساری مخلوقات یعنی انسان، جن، پرند، چرند، درند، ہر طرح کی کیڑے مکوڑے، خشکی، تری اور ہوا میں اڑنے والے اور رینگنے والے بھی، سمندر والے تمام مخلوق کھانے کی دعوت پر پہنچی اور اس مکان میں جمع ہوگی۔ اب سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی عظمت اور قدرت کو دیکھنے کے لیے تمام جمع شدہ مخلوقات کا مشاہدہ کرنا چاہا، چنانچہ ہوا کو حکم دیا کہ تخت سلیمانی کو اٹھا کر دریا کے اوپر ہوا میں معلق رکھیں تاکہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور مخلوق کو اپنی نظر سے دیکھیں اور اللہ کی قدرت کاملہ کا مشاہدہ کر سکیں۔ عین اس وقت جب تخت ہوا میں معلق تھا، ایک مچھلی نے دریا میں سے سر نکالا اور سلیمان علیہ السلام سے بولی کہ اے اللہ کے نبی، اللہ عز و جل نے مجھے آپ کی طرف دعوت پر بھیجا ہے اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ آپ نے آج تمام مخلوقات کے لیے کھانا تیار کیا ہے۔ میں اس وقت بہت بھوکی ہوں، لہٰذا آپ مجھے پہلے کھانا دے دیجئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ تم ذرا صبر کرو اور باقی سب کو بھی آ لینے دو، پھر اس میں جتنا کھانا چاہو تم کھا لینا۔ وہ مچھلی بولی، اے اللہ کے نبی، میں خشکی پر اتنی دیر نہیں ٹھہر سکوں گی کہ سب کا انتظار کر سکوں۔ یہ سن کر سلیمان علیہ السلام نے اجازت دیتے ہوئے کہا، اگر تمہارے لیے ٹھہرنا مشکل ہے تو تم کھانا کھا لو اور جتنا تمہارا جی چاہے کھا لو۔ یہ سنتے ہی وہ مچھلی دریا سے نکل کر اس میدان نما مکان میں آئی اور جتنا کچھ کھانا وہاں پڑا ہوا تھا سارے کا سارا ایک ہی لقمے میں کھا گئی۔ سلیمان علیہ السلام کی طرف مڑی اور ان سے مزید کھانا مانگنے لگی۔ یہ دیکھ کر سلیمان علیہ السلام متعجب ہوئے اور بولے، اے مچھلی، میں نے تمام مخلوقات کے لیے یہ کھانا تیار کیا تھا جو تم نے ایک ہی نوالے میں کھا لیا، کیا اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا جو تم اور کھانا مانگ رہی ہے؟ مچھلی بولی، اے اللہ کے نبی، اللہ پاک مجھے ہر روز 3 لقمے رزق دیتا ہے اور جو کھانا آپ نے تیار کیا تھا وہ تو سب کا سب صرف ایک ہی لقمہ تھا، اب مجھے 2 لقمے مزید کھانا درکار ہے، تب کہیں جا کے میرا پیٹ بھرے گا۔ میں آج آپ کی مہمانی میں بھوکی رہی ہوں، اگر آپ اسی طرح باہری مخلوقات کو بھی کھانا نہیں دے سکتے تو آپ نے ناحق انہیں کھانے پہ بلوایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام مچھلی کی یہ بات سن کر حیرت زدہ رہ گئے اور ان پر رشی طاری ہوئی۔ پھر جب ہوش میں آئے تو ندامت سے سجدے میں گر پڑے اور روتے ہوئے کہنے لگے، اے اللہ، میں نے بہت ہی قصور کیا اور تیری درگاہ میں نادانی کی، میں نادان اور مسکین ہوں، اس بات سے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں، بے شک مجھے اور سارے جہاں کو رزق دینے والا صرف تو ہی ہے۔ اور آخر میں ایک بات میرے دوستو، یہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو اپنی مخلوق کو پیٹ بھر کر کھانا دیتی ہے، اور کسی انسان کی یہ ہمت تک نہیں ہو سکتی
کہ جو کسی کو رزق دے یہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو سب کو رزق عطا کرتی ہے۔ وہ اپنے دوستوں کو بھی دیتی ہے اور دشمنوں کو بھی رزق دیتی ہے، کسی پر وہ رزق بند نہیں کرتی۔ انسان کا یہ کام ہے کہ وہ اس سے مانگے، وہ مانگنے سے خوش ہوتا ہے، اور پھر جو اس کے نام سے اس کو پکار کر رزق مانگتا ہے پھر اللہ پاک اس کو غنی بنا دیتے ہیں، اور وہاں سے پھر اللہ رزق عطا کرتے ہیں جہاں اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ پاک ہمیں اس وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from تبارك our channel. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا